अस्सलाम वालेकुम। मैं मुजीबुल हसन और आपको खुश आमदीद कहता हूँ अपने इस यूट्यूब की चैनल पर। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे होम्योपैथी की मेडिसिन एबस नाइग्रा के बारे में। इस मेडिसिन की मरकज़ी इलामत स्टमक के हवाले से मिलती है पेशेंट में। अब स्टमक की इलामात के साथ पेशेंट में अगर हार्ट की प्रॉब्लम्स वगैरह देखने में रही हैं, कॉन्स्टिपेशन वगैरह देखने में रही हैं या दीगर और सिम्टम्स जो आगे चलकर हम डिस्कस करेंगे वो देखने मिलें तो एबस नाइग्रा को ही लाजमी यूज़ कराएं। अब एबस नाइग्रा जो होम्योपैथिक मेडिसिन है, जैसे मैंने आपके साथ शेयर किया है कि ये स्टमक के हवाले से यूज़ की जाती है। अब ख़ुसूसन जो बूढ़े अशख़ास होते हैं, बड़ी उम्र के लोग होते हैं, वो तंबाकू वगैरह इस्तेमाल करें या चाय काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करें, इन दोनों की वजह से जब भी उनमें कोई डिज़ीज़ देखने मिले जिसमें मरकज़ी इलामत स्टमक की हो और उसके अलावा चाहे हार्ट की सिम्टम्स देखने में रही हों या कॉन्स्टिपेशन वगैरह देखने में रही हो, तो एबस नाइग्रा को लाजमी यूज़ कराया जाए। अब इस मेडिसिन की मैं डिटेल सिम्टम्स आपके साथ शेयर करता हूँ, लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को भी लाजमी लाइक कर दीजिएगा। होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड आपको डिफरेंट सेशंस इस चैनल पर देखने मिलते रहेंगे। अब बात करते हैं एबस नाइग्रा की डिटेल सिम्टम में। सबसे पहले फेस या हेड के बारे में, मतलब सर या चेहरा वगैरह। अगर चेहरे के हिसाब से बात की जाए, पेशेंट के जो रुखसार होंगे, जो गाल होंगी, वो काफ़ी ज़्यादा सुर्ख होंगी, सुर्खी माइल वो नज़र आ रही होंगी और उसके अलावा पेशेंट को अपना सर काफ़ी ज़्यादा गर्म महसूस होगा। एबस नाइग्रा का जो पेशेंट होगा वो काफ़ी ज़्यादा सुस्त और कायल होगा, मरीज़ रात भर जागता रहेगा और उसके अलावा वो सोचने समझने से भी आरी होगा, क्योंकि जिस वक्त कोई शख्स नशा वगैरह करता है तो उसकी जो दिमागी हालत होती है वो थोड़ी सी बिगड़ जाती है, मतलब उसे कोई भी चीज़ सही तरह से समझ नहीं आ रही होती। तो सेम यही अलामात एबस नाइग्रा के पेशेंट में भी देखने मिलेंगी। अब अगली जो डिटेल सिम्टम आती है वो स्टमक के हवाले से है, क्योंकि इस मेडिसिन की मरकज़ी अलामत भी स्टमक है, तो यहाँ पर हम डिटेल में बात करेंगे। अब एबस नाइग्रा मेडिसिन का पेशेंट जो खसूसन बूढ़े अफराद हैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो जब भी खाना खाएंगे तो खाना खाने की कुछ देर बाद या फ़ौरन ही उनको स्टमक में पेन स्टार्ट हो जाएगा। वो बताएंगे इस तरह कि उनको पेट में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है। हालांकि ये जो दर्द होगा, इसकी मेन वजह क्या होगी वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ कि उनको ऐसे महसूस होगा जब सिम्टम्स उनसे ली जाएंगी कि स्टमक में कोई गोला वगैरह या कोई बड़ी सी चीज़ उनकी स्टमक में पड़ी हुई है। बेसिकली वो गैस होगी, मतलब गैस्ट्राइटिस की वजह से ये पेन स्टार्ट हो जाएगा उन्हें। या उसके अलावा पेशेंट कभी कभार ये बताएगा कि जो स्टमक का ऊपर वाला हिस्सा जो कि हार्ट की तरफ आता है, उस जगह पर भी उन्हें कोई सख्त सी चीज़ महसूस हो रही है। अब उस सख्त सी चीज़ के बारे में जब पूछा जाएगा तो वो बताएंगे जिस तरह बॉयल एग होता है, उबला हुआ अंडा, उस तरह की चीज़। अब ये भी बेसिकली गैस की वजह से ही वो प्रॉब्लम बनी होगी। असल में वो गैस होगी, लेकिन वो इस तरह बताएंगे कि कोई सख्त सी चीज़ स्टमक में फंसी हुई है, वो भी ऊपर की साइड पर। अब इस वजह से पेशेंट ये कहेगा कि उस सख्त चीज़ की वजह से जो गैस है, कि उनका जो स्टमक है वो काफ़ी ज़्यादा सख्त हो गया, किसी चीज़ ने बांधा हुआ है, लगातार घुटन वगैरह उन्हें महसूस होगी। अब इस घुटन की अलामत भी यही होगी कि पेशेंट में शदीद दर्द देखने मिल रहा होगा और ये दर्द होगा इस तरह का जैसे कोई चीज़ प्रेस हो रही है। अब एबस नाइग्रा के जो मेडिसिन के पेशेंट होंगे, अगर भूख के हवाले से इनकी बात की जाए तो सुबह के टाइम इन्हें बिल्कुल भी किसी चीज़ की तलब नहीं होगी, कोई भी खाना वगैरह या पीने वगैरह की चीज़ की उन्हें तलब नहीं होगी। लेकिन अगर बात की जाए दिन की या रात के टाइम की, तो फिर उनकी जो भूख होगी उसमें काफ़ी ज़्यादा शिद्दत देखने में मिलेगी। मतलब दिन के टाइम भी वो खाना बिल्कुल सही खाएंगे और रात के टाइम भी वो खाना बिल्कुल सही खाएंगे। अब इस किस्म के जो पेशेंट होते हैं जिनमें सुबह के टाइम भूख नहीं लगती और दिन में और रात में काफ़ी ज़्यादा होती है, उनकी जो सांस होगी वो काफ़ी ज़्यादा बदबूदार होगी। सांस बदबूदार के साथ काफ़ी ज़्यादा उन्हें डिकार वगैरह भी आएंगे। अगली सिम्टम यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे चेस्ट के हवाले से, क्योंकि हार्ट के रिलेटेड हमने बात की थी। अब यहाँ पर बात की जाए बस नाइग्रा के पेशेंट की, तो उसे अपनी चेस्ट में ऐसे महसूस होगा कि कोई बोझ वगैरह है, कोई चीज़ उसके चेस्ट के ऊपर पड़ी हुई है, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा चेस्ट प्रेस प्रेस उसे महसूस होगी। अब उसकी भी मेन क्या रीज़न होगी वो भी डिस्कस करते हैं, लेकिन इस चीज़ को बाहर निकालने के लिए, मतलब जो घुटन वगैरह उसे महसूस हो रही है, कोई बोझ महसूस हो रहा है चेस्ट के ऊपर, उसको निकालने के लिए वो खांसी करेगा। अब खांसी कैसी करेगा, जिस तरह कोई भी पेशेंट का जो हलक होता है, गला होता है, वो बिल्कुल ठीक होता है, लेकिन कोई डस्ट पार्टिकल जब अंदर जाते हैं तो वो खांसी उससे स्टार्ट हो जाती है उन पार्टिकल्स को बाहर निकालने के लिए। इसी तरह जो एबस नाइग्रा का पेशेंट होगा, कोई बलगम वगैरह किसी भी चीज़ के कोई और सिम्टम देखने में यहाँ पर नहीं मिलेगी। जस्ट पेशेंट यही बताएगा कि उसे खुश्क खांसी स्टार्ट हो जाती है।
اب اس کھانسی کی مین ریزن ہوگی کہ جو اس کے لنگز ہوں گے وہ اندر سے بیسیکلی پوری طرح سے اوپن نہیں ہو پائیں گے. بیسک جو پرابلم بن رہی ہے وہ گیس کی وجہ سے بن رہی ہے. میں نے آپ کے ساتھ یہ شیئر کیا ہے کہ جتنی بھی یہ سمٹمز دیکھنے ملیں گی، چاہے وہ لنگس کے اندر دیکھنے ملی ہیں، چاہے وہ ہارٹ کے آگے سمٹمز جو میں شیئر کروں گا وہ دیکھنے ملیں گی، ان سب کی بیسک جو ریزن ہوگی وہ گیس ہی بن رہی ہوگی. لیکن یہ جو گیس کی پرابلم ہے یہ بڑے افراد میں ہوگی، اور گیس کی وجہ کیا بنے گی؟ جب کافی زیادہ وہ چائے استعمال کرتے ہیں یا کافی زیادہ جو تمباکو استعمال کرنے والے افراد ہیں ان میں جو پرابلم دیکھنے ملیں گی یہ ساری، تو وہاں پر آپ نے ایبس نائگرا استعمال کرنی ہے. اب ایبس نائگرا کا جو پیشنٹ ہوگا وہ کافی زیادہ کھانسی کرے گا، اس کے جو لنگز ہوں گے وہ صحیح طرح سے اوپن نہیں ہو پائیں گے، کیونکہ کافی زیادہ نشہ کرنے کی وجہ سے، تمباکو کی وجہ سے اندر سے لنگز جو ہوتے ہیں وہ خراب ہو جاتے ہیں کافی زیادہ. تو سانس وغیرہ لینے میں کافی زیادہ پیشنٹ کو تنگی محسوس ہوگی. جب وہ سانس لے گا اور لنگز پوری طرح سے اوپن نہیں ہو پائیں گے تو تب بھی اسے کافی زیادہ کھانسی دیکھنے ملے گی، مطلب اس کی کھانسی میں کافی زیادہ شدت آ جائے گی، اور پیشنٹ میں اس طرح محسوس ہوگا کہ اس کا جو گلا ہے وہ کافی زیادہ گھٹنا شروع ہو چکا ہے، بند ہونا شروع ہو چکا ہے، سانس کافی زیادہ مشکل آ رہا ہے. یہ ساری سمٹمز اس میں دیکھنے ملیں گی. اب پیشنٹ جب بھی لیٹے گا تو لیٹنے سے بھی اس کی علامات میں کافی زیادہ شدت آئے گی. پیشنٹ کے منہ سے پانی کی رال بہنا سٹارٹ ہو جائے گی، مطلب پانی بہنا سٹارٹ ہو جائے گا. اب یہاں پر ہارٹ کی جو بیسک سمٹم پیشنٹ میں دیکھنے ملے گی وہ ارریگولر ہارٹ بیٹ ہوگی، مطلب پیشنٹ کی جو نبض ہوگی وہ کافی زیادہ کبھی تیز ہو جائے گی، کبھی آہستہ ہو جائے گی. عام طور پر جب بھی پیشنٹ بلڈ پریشر چیک کرائے گا تو کوئی ایشو وغیرہ دیکھنے میں نہیں ملے گا، لیکن جو یہ ارریگولر ہارٹ بیٹ ہے اس کے بھی بیسک جو ریزن ہے وہ گیس ہی بن رہی ہے. لیکن اس گیس کی بھی کیا وجہ ہوگی وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے کہ جو بیسک ریزن ہے وہ تمباکو وغیرہ کافی زیادہ استعمال کرنا اور اس کے علاوہ چائے کافی زیادہ استعمال کرنے کی وجہ ہے. اب اگلی جو علامت یہاں پر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا وہ کمر کے حوالے سے ہے. جو بوڑھے افراد ہوتے ہیں ان میں کافی زیادہ جوائنٹس پین دیکھنے ملتے ہیں. ایبس نائگرا جو میڈیسن کا پیشنٹ ہوگا اس میں خصوصاً جو کمر کا نچلا حصہ ہوتا ہے وہاں پر کافی زیادہ درد وغیرہ دیکھنے ملے گا، اور اس کے علاوہ عام طور پر جوائنٹس میں پین وغیرہ بھی دیکھنے میں ملیں گے مختلف جوائنٹس میں. اور پیشنٹ ایسے بتائے گا کہ اس کی جو ہڈیاں وغیرہ ہیں، بونز ہیں، ان میں کافی زیادہ دکھن وغیرہ ہوتی ہے. اب اگلی جو سمٹم آپ کے ساتھ شیئر کروں گا وہ نیند کے حوالے سے ہے. پیشنٹ میں جیسے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے کہ نیند نہیں آئے گی، پیشنٹ کو کافی زیادہ سستی وغیرہ رہے گی، کافی زیادہ پیشنٹ بے چین رہے گا، اور سوچنے سمجھنے سے بھی کافی زیادہ عاری ہوگا، اور پیشنٹ کو نیند نہیں آئے گی رات کے ٹائم خصوصاً، اور ساتھ بھوک کافی زیادہ پیشنٹ میں دیکھنے ملے گی، مطلب رات کو وہ جاگ رہا ہے اور ساتھ بھوک بھی اسے کافی زیادہ لگی ہوئی ہے. اور اگر پیشنٹ کو نیند آ جاتی ہے تو پیشنٹ یہ سمٹم بتائے گا کہ اسے کافی زیادہ برے برے خواب دیکھنے میں مل رہے ہیں. اب ان برے برے خوابوں کی وجہ کیا ہوگی؟ وہ بیسیکلی گیس ہوگی. جب بھی گیس وغیرہ کسی پیشنٹ میں کافی زیادہ دیکھنے ملتی ہے تو اس میں جو نیند کے دوران کافی زیادہ خواب دیکھنے کی علامت پائی جاتی ہے. عام طور پر جب کوئی شخص کوئی بھی کھانا کافی زیادہ کھا لیتا ہے تو وہ لیٹ جاتا ہے یا سوتا ہے تو نیند میں اسے کافی زیادہ خواب دیکھنے ملتے ہیں. یہ چیز یہاں پر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ پہلے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے کہ پیشنٹ کو دن میں اور رات کے ٹائم کافی زیادہ بھوک لگے گی اور وہ کھانا کھائے گا. جب کافی زیادہ کھانا کھائے گا تو وہ سونے جائے گا تو اول تو اسے نیند نہیں آئے گی، کافی زیادہ بے چینی دیکھنے ملے گی. اگر اسے نیند آتی ہے تو پھر کافی زیادہ برے برے خواب بھی دیکھنے ملیں گے اس پیشنٹ کو. اب اگلی جو سمٹم یہاں پر شیئر کروں گا ایبس نائگرا کے حوالے سے کہ پیشنٹ کو جب بخار ہو جائے، ایبس نائگرا والے پیشنٹ کی علامات کی بات کر رہا ہوں. مرکزی علامت شیئر کی ہوئی ہے کہ اسٹمک کے حوالے سے، یہاں پر بھی اسٹمک کی علامت آپ کو لازمی ساتھ دیکھنے میں ملے گی. اب ایبس نائگرا کو جو پیشنٹ ہوگا اس پر جو بخار کا حملہ ہوگا وہ ایک قسم سے کرونک حملہ ہوگا. کرونک سے مراد ہے کہ کچھ وقفے کے بعد بار بار اچانک اس پر بخار کا حملہ ہوتا رہے گا یا نوبتی بخار اس پر آتا رہے گا. اب اس کی مین ریزن وہی اسٹمک کی پرابلم بن رہی ہے. پیشنٹ میں بخار کے دوران گرمی یا سردی کا احساس دیکھنے ملے گا. لاسٹ پر دوبارہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ ایبس نائگرا جو میڈیسن ہے اس کی مرکزی علامت اسٹمک کے حوالے سے ہے. اب اسٹمک کی وجہ سے چاہے پیشنٹ میں کانسٹیپیشن دیکھنے ملی ہے یا اس کی جو ہارٹ بیٹ ہے وہ کافی زیادہ ارریگولر رہ رہی ہے، یا اس کے علاوہ پیشنٹ میں کافی زیادہ گیس کی پرابلم دیکھنے ملی ہے، ان سب علامات کے لیے ایبس نائگرا جو میڈیسن ہے وہ کافی زیادہ بیسٹ رہتی ہے. لیکن وہ افراد جو کافی زیادہ تمباکو یا چائے استعمال کرتے ہیں اس کی وجہ سے یہ سمٹمز ان میں دیکھنے ملتی ہیں، ان کے لیے بیسیکلی یہ میڈیسن ہے.
عام طور پر چائے کافی زیادہ استعمال کی جاتی ہے، تقریباً جو بوڑھے افراد ہوتے ہیں تو ان میں یہ سمٹمز دیکھنے ملتی رہتی ہیں۔ ایک چیز میں نے سٹارٹنگ میں بھی آپ کے ساتھ شیئر کی اس میڈیسن کے حوالے سے کہ اس میڈیسن کا اثر کافی زیادہ ٹائم تک رہتا ہے، تو اس کی ڈیلی بیسس پہ آپ سٹارٹنگ میں ایک ڈوز ہی رکھیں۔ اگر ایک ڈوز سے فرق نہیں پڑ رہا تو تب آپ دوسری ڈوز اپلائی کرائیں۔ ویسے میرا مشورہ ہوگا آپ کو ایک ڈوز ہی رکھنے کا، وہ بھی صبح کے ٹائم خالی پیٹ آپ اس میڈیسن کی ڈوز کو استعمال کریں۔ باقی کوئی بھی کوشچن وغیرہ ہو اس میڈیسن کے حوالے سے، ایبس نائگرا کے حوالے سے، تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لازمی ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا۔ فیس بک پیج کا لنک اور انسٹاگرام کے پیج کا لنک ڈسکرپشن میں اویلیبل ہے، لازمی جا کر لائک اور فالو کر لیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ سیشن میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔